اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حیدر ولاگ مورت نہیں ایک نامی ویڈیو گن کی جی تو سن دوست تو سن میرا اشتیاق حیدر برہمانی خدمت حاضر ہے۔ تو جناب اج ایک نمی چیز دی ویڈیو گن کے آئے ہیں جی، پانچ پھالیں جی، اس کی اسی ویڈیو گن کے آئے ہیں۔ تو جناب اس نے ٹریکٹر غازی جناب اس کے پرفارمنس بھی دکھانے ہیں دوستوں نے شیئر کرساں۔ تو جناب ریکویسٹ یہ ہے کہ میرا جڑا چینل ہے حیدر ولاگ مورت اساں دوستوں زیادہ سے زیادہ شیئر کرو اور چینل سبسکرائب کرو جی زیادہ تو زیادہ۔ تو جناب زمینداری چینل ہے، ہر قسم کی ویڈیو جی ان شاء اللہ اِسی دینا دساں۔ تو جناب ہوں سو جی دکھانے ہیں پانچ پھالی کامرے نہیں بنی ہوئی، کامرا فنڈا نہیں بنی ہوئی، اجے سادے کور نہیں۔ تو جناب اس کے بعد ٹریکٹر کی پرفارمنس اور پانچ پھالی نہیں دیکھنے کہ کتنا ٹریکٹر پہ چکے نا اور اس کی پرفارمنس کی جی۔ ہے جناب پانچ پھاڑی جی، چلو جی اس آج جی ویکن وکھاؤ کا جی۔ جناب غازی ٹریکٹر جی ساوا سبز اچھا یہ راجے نے جگہ تھی جی ان استعمال پہ کرے ہیں کہ اس واری نواں تجربہ کرا لگے ہیں کہ راجا ہل جڑا جی ترے ہل جڑا وہ نہیں وہنے پہ اور یہ پانچ پھالی جیڑی جی وہ اس مونگ پھلی والی جگہ تھی یہ ٹرائی پہ مرے ہیں۔